ماشاءاللہ تمام ماں باپ اپنی اپنی جگہ پہ تشریف رکھیں. ہماری خوش نصیبی قائد ملت اسلامیہ
नबुव्वत ताजदार खत्म तमाम आबाद तशरीफ रखें। हमारी खुशकिस्मती कायद मिल्लत इस्लामिया शहजादा हाफिज साहब हुसैन साहब रिजवी के साथ अमीर जनूबी पंजाब पीर तरीकत राबर शरीयत आमन ते अखी ठहरन सज्जन आमन ते अखी ठहरन। मैं इस जुमले के साथ जनाब डिवीजन अमीर बहावलपुर को दावत खिताब देता हूँ। जहां में बेमिसाल है सरवरे कौनैन का लश्कर, जहां में बेमिसाल है सरवरे कौनैन का लश्कर, न मिटा है यजीद से जनाबे हुसैन का लश्कर। अरे लगाया जोर जमाने के लिबरलों ने मिटाने का, मगर बढ़ जा रहा है मुसलसल खातिम हुसैन का लश्कर। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक लब्बैक। इज़हार ख्याल के लिए मुल्तमिस हूं डिवीजन अमीर बहावलपुर जनाब पीर तरीकत जनाब। अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अपनी अकीदत और मोहब्बतों के इज़हार के बाद अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी मोहसिन पाकिस्तान आशिक रसूल हकीमुल उम्मत अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं, फतवा है शेख का ये ज़माना है कलम का, दुनिया में अब रही नहीं तलवार कारगर। लेकिन जनाब शेख को ये मालूम नहीं मस्जिद में अभी आवाज़ है बेसूद व बेअसर। तैगो तफंग दस्ते मुसलमान में कहाँ हो भी तो दिल है मौत की लज्जत से बेखबर। काफिर की मौत से लरसता हो जिसका दिल कहता है कौन उसे मुसलमान की मौत मर। हम पूछते हैं शेख कलीसा नवाज से, मशरिक में अगर जंग शर है तो मगरिब में भी है शर। बातिल के फालो फर की हिफाजत के वास्ते यूरोप ज़रा में डूब गया मुसलमान दोस्ता कमर। हक से अगर गर्ज है तो ज़ेबा है क्या ये बात, इस्लाम का मुहासबा और यूरोप से दरगुजर। बस मैं एक से दो बातें अर्ज करूँगा। उसने कहा किस लिए बनाया? उसने कहा ये मैंने जो मुजाहिद बैतुल मुक़द्दस आज़ाद करवाएगा ये मिंबर उसको तोहफा दूंगा। साथ ही उसके साथ एक बच्चा था, उसने उस मिस्त्री के पाँव को पकड़ लिया और कहा जनाब फिर मेरे लिए दुआ मांगे, अल्लाह मुझे हिम्मत दे, ये मिंबर मैं ले जाऊंगा। जब वो बच्चा जवान हो तो दुनिया ने देखा, फिर वो सलाहुद्दीन अय्यूबी बना। हमारी भी दुआएं यही हैं कि या अल्लाह हम में से कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी का वारिस खड़ा कर, या अल्लाह मोहम्मद बिन कासिम का कोई वारिस खड़ा कर, या अल्लाह तारिक बिन ज़ियाद का वारिस खड़ा कर। लेकिन अल्लामा इकबाल कहता है दर मुसलमान शान महबूबी न मान, खालिदो फारूकी और अय्यूबी न मान। इकबाल कहते हैं अल्लाह मुसलमानों की दुआएं क्यों सुने, अल्लाह ने इन्हां दुआवां कबूल क्यों करे। न इन्हां दे अंदर कोई खालिद बिन वलीद का गुलाम है, न इन्हां दे अंदर कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी का गुलाम है, न इन्हां दे अंदर कोई फारूक आजम का गुलाम है। लेकिन अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी नव्वरल्लाहु मरक़दहू साढ़े बाबा जी सलाहुद्दीन दे गुलाम खड़े कर गए। और इंशाअल्लाह असी बैतुल मुक़द्दस से जाबड़े कायद दी क़यादत जुमा पढ़ना है इंशाअल्लाह। सारे तैयार होना इंशाअल्लाह। ते 5 नवंबर नू साढ़े कायद ने ऐलान किया है मिलियन मार्च का इस्लामाबाद फैजाबाद तो शुरू होना है। एक कल नहीं तो परसों इंशाअल्लाह असी सारे उत्थे भी पहुंचना है, पूरी ताकत दे नाल जाना है इंशाअल्लाह। और दुनिया नू दसना है कि असी मोहम्मद अरबी दे गुलाम हाँ, असी जिहादी हाँ और अल्हम्दुलिल्लाह असी मोहम्मद अरबी दी तलवार असी उन्हां दी गल करन वाले हाँ। ते इंशाअल्लाह पूरी दुनिया तहरीक लब्बैक पाकिस्तान नू अल्लाह ताकत देगा और पूरी दुनिया इस्लाम दा परचम बुलंद करेगी इंशाअल्लाह। हुण तुहाडे सामने मैं साढ़े जनूबी पंजाब दे कायद, जनूबी पंजाब दे अमीर, मुजाहिद खत्म नबूवत, असीर नामूस रिसालत जनाब पीर सैयद सरवर हुसैन शाह साहब ताड़े नारियां दी गुंज जोरदार नारा लो, नारे तकबीर। इंज नहीं यार, बाल करके नारा लाओ कि कायदे मोहतरम दी अब तकरीर सुननी है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह।
نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل اذا سجى صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله. میں کیا اور کیا حقیقت میری، یہ سب کچھ ہے کامل مرشد نسبت تیری. اور جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، یا رسول اللہ آپ نے خرید کر ہمیں انمول کر دیا. میرے نہایت واجب الاحترام سادات کرام، ذوی الاحتشام علماء کرام، معززین علاقہ اور حیر راجکاں کے تمام عاشقان رسول کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج اس سرزمین پر قائد ملت اسلامیہ، مرکزی امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان، حضرت علامہ مولانا حافظ سعد حسین رضوی صاحب حافظہ اللہ، آپ نے قدم رنجہ فرمایا. خطاب تو آپ ہی کا ہونا ہے، میں نے بس ایک یا دو باتیں آپ سے کرنی ہیں. جب مورخ تاریخ لکھے گا تو اس وقت مورخ بھی برتہ حیرت میں ہوگا کہ کیا ایسے دور میں بھی ایسے لوگ پیدا ہو سکتے ہیں کہ جب کشمیر لٹ رہا تھا تو اس وقت یہ نہیں کہ علماء جناب مناظرے کر رہے تھے، بحث و مباحثے کر رہے تھے، ہاں کوئی معقول والمنقول پڑھا رہے تھے، کوئی منطق پڑھا رہے تھے، کوئی فلسفہ پڑھا رہے تھے، لیکن ایک مرد قلندر وہ بھی تھا جو پاکستان کے کونے کونے میں جا کے کہہ رہا تھا کہ اٹھو کشمیر کی بچیاں پکار رہی ہیں، اٹھو کشمیر کی مدد کے لیے نکلو. وہ ہستی محدث کبیر، شیخ القرآن، استاد العلماء، حضرت علامہ مولانا قبلہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی شخصیت ہے. اور پھر آج اس دور میں جب فلسطین پر بمباری ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، تو کوئی جناب سیاسی پارٹی اپنے لیڈر کو آگے لانے کے لیے کوشش کر رہی ہے، کوئی اپنے لیڈر کو جیل سے نکلوانے کے لیے کوشش کر رہی ہے، کوئی لیڈر جناب اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنوانے کے لیے لوگوں کے جوتے چاٹ رہا ہے. لیکن اس دور میں اس مرد قلندر کے لختے جگر پاکستان کے کونے کونے میں جا کے کہہ رہے ہیں کہ اٹھو، فلسطین کے شہیدوں کا لہو تمہیں پکار رہا ہے. ہر کسی کو اپنی ساکھ بچانے کا فکر ہے، لیکن قائد ملت اسلامیہ علامہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب وہ شخصیت ہیں کہ پاکستان کے کونے کونے میں ان کی آواز گونج رہی ہے، اور سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا میں ان کی آواز گونج رہی ہے، اور ان کی صدا ہر کان سے ٹکرا رہی ہے کہ الجہاد الجہاد. یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک لبیک. اب مورخ بھی سوچے گا کہ وزیر اعظم کو ہوش نہ تھا، وزیر اعلیٰ کو ہوش نہ تھا، جناب ہر کوئی سویا ہوا تھا، لیکن ایک ہستی اس وقت بھی ایسی تھی کہ جو مسلمانوں کے درد کو بیان کر رہی تھی، مسلمانوں کے دکھ کو بیان کر رہی تھی. تو آپ اندازہ کریں، جو ہر ظلم سہ کر ان کے سامنے سینہ تان کے کھڑا ہو کہ جتنا ظلم چاہے کر لو، ہم رسول اللہ کی عزت پہ پہرا دینے سے اور ختم نبوت کی پہرے داری سے کبھی پیچھے نہیں ہٹ سکتے. تو جن کے پاس ایسا دلیر قائد ہو تو کیا قوم کو ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے کہ نہیں؟ ہاتھ کھڑے کر کے بتاؤ. پھر جو ہی الیکشن کا اعلان ہو تو آپ کو بھی چاہیے کرین پہ مہر لگا کے
मदीना तैयबा की तरफ मुंह करके अर्ज कर देना है, या रसूल अल्लाह हमारा काम तो इतना ही था, आगे आप जाने और आपका काम जाने। ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत, वाल करके नारा लाओ, पता लगे हुजूर दे गुलाम बैठे हो, एंज देना ना करना, एंज पता लगे हुजूर दे गुलाम। नारा हाय दलेरां से बन गूंजते, साहबा नारे लांदे सन, जंगल भी हिलते सन के हुजूर दे गुलाम गुजरे। एंज करके नारा लाओ, अब दावत देनी है, पता लगे हुजूर दे गुलाम। ताजदारे खत्म नबुव्वत, ताजदारे खत्म नबुव्वत। बस मैं आखिर सारी पीपी मुबारकबाद पेश करूँगा और पीपी दे अमीर कारी मोहम्मद जुबैर साहब और कारी जुबैर साहब की पूरी टीम, अरशद वड़ैद साहब, उस्मान गनी साहब और जितने भी पीपी दे अहदेदारान हैं सब नूं मुबारकबाद पेश करांगा। हुण तुसी सारे खड़े हो जाओ ते दावत देने लगे हैं कायदे मिल्लत इस्लामिया जानशीन अमीरुल मुजाहिदीन हाफिज साद हुसैन रिजवी, ताजदारे खत्म नबुव्वत। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله
الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق عکس حسن کمال محمد فاروق ذل جاہو جلال محمد عثمان ضیاء شمع جمال محمد حیدر بہار باغ خصال محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام۔ جن کے جلوے سے مرجھائی کلیاں کھلی اس گل پاک منبت پہ لاکھوں سلام۔ اندھے شیشے جلا جل دمکنے لگے جلوہ ریزی دعوت پہ لاکھوں سلام۔ جس کے آگے سرے سروراں خم رہے اس سرے تاج رفعت پہ لاکھوں سلام۔ جس کے آگے کھچی گردنیں جھک گئیں اس خدا داد شوکت پہ لاکھوں سلام۔ شور تکبیر سے تھر تھراتی زمین جنبش جیش نصرت پہ لاکھوں سلام۔ نعرہائے دلیراں سے بن گونجتے غرش کوس جرأت پہ لاکھوں سلام۔ جانثاروں نے بدر و احد پر درود حق گزاران بیعت پہ لاکھوں سلام۔ ان کے آگے وہ حمزہ کی جانبازیاں شیر غران سطوت پہ لاکھوں سلام۔ اصدق الصادقین سید المتقین چشم گوش وزارت پہ لاکھوں سلام۔ سایہ مصطفیٰ مایہ اصطفیٰ عز و ناز خلافت پہ لاکھوں سلام۔ یعنی اس افضل الخلق بعد الرسل ثانی اسنین ہجرت پہ لاکھوں سلام۔ ترجمان نبی ہم زبان نبی جانشان عدالت پہ لاکھوں سلام۔ فارق حق و باطل امام الہدا تیغ مسلول شدت پہ لاکھوں سلام۔ وہ عمر جس کے آداب پہ شیدا سفر اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام۔ زاہد مسجد احمدی پر درود دولت جیش اسرت پہ لاکھوں سلام۔ شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن پرتوے دست قدرت پہ لاکھوں سلام۔ ماحی رفظ و تفضیل و نصب و خروج حامی دین و سنت پہ لاکھوں سلام۔ مرتضیٰ شیر حق اشجع الاشجعی ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام۔ جن کا آنچل نہ دیکھا ماہ و مہر نے اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام۔ خون خیر الرسل سے ہے جن کا خمیر ان کی بے لوث طینت پہ لاکھوں سلام۔ آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس ریاض نجابت پہ لاکھوں سلام۔ سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام۔
وہ حسن مجتبیٰ سید الاسقیاء راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام، وہ شہید بلا شاہ گلگوں کبا بے کس دشت غربت پہ لاکھوں سلام، در درج نجف مہر برج شرف رنگ روئے شہادت پہ لاکھوں سلام، غوث اعظم امام التقیٰ والنقیٰ جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام، جن کی منبر ہوئی گردن اولیاء اس قدم کی کرامت پہ لاکھوں سلام، شافعی مالک احمد امام حنیف چار باغ امامت پہ لاکھوں سلام، الغرض ان کے ہر منہ پہ لاکھوں درود، ان کی ہر خو و خصلت پہ لاکھوں سلام، ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود، ان کے اصحاب و عطرت پہ لاکھوں سلام، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہارضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ میں اور آپ حاضر ہو گئے ہیں صرف یہ بتانے کے لیے کہ سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں، سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں، بڑھا دیتے ہیں ٹکڑا سرفرشی کے فسانے میں۔ اب میں اور آپ آج اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ ہم پوری دنیا کو یہ پیغام دینے کے لیے آئے ہیں کہ اگرچہ ہماری ریاستوں پر، مسلمان ریاستوں پر اگرچہ امریکی غلام اور امریکی پیرول پر حکمران ہم پر مسلط ہیں، لیکن ہمارے دلوں کے اندر سے نہ اسلام کی عظمت ختم ہوئی ہے، نہ ختم نبوت کی عظمت ختم ہوئی ہے، نہ ناموس رسالت کی عظمت ختم ہوئی ہے، اور نہ بیت المقدس کی جناب عظمت ختم ہوئی ہے۔ ہم سارے حضور کے دین کے لیے حاضر ہیں، اگرچہ ہمارے اوپر ایسے حکمران مسلط ہیں جن کا دین سے بھی کوئی تعلق نہیں، جن کا اسلام سے بھی کوئی تعلق نہیں، جن کا قرآن سے بھی کوئی تعلق نہیں، جن کا علماء سے بھی کوئی تعلق نہیں، جن کا ریاست سے بھی کوئی تعلق نہیں، جن کا عوام سے بھی کوئی تعلق نہیں، لیکن اقبال کہتا ہے یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو۔ اے ساری کوشش ہو رہی اتو لے کے تھلے تک سارے جمان ایک سپیٹ تھے سارے، اے کفر سارا کفر جناب ملت واحد بنے ہویا، اور اے کہہ رہا کہ اس امت دا تعلق امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نہ توڑ دیو، لیکن اقبال کہنا یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو۔ اقبال کہنا کفر اپنا پورا زور لاوے، لیکن رابطیاں قدرتہ بھی بیکھو، حضور دا کوئی غلام امیر المجاہدین جیسا ایسا آندہ رہے گا جڑا امت دا تعلق پھر پکڑ کے اپنے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جوڑ کے رکھ دے گا۔ لبیک یا رسول اللہ لبیک، لبیک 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 لبیک یا رسول اللہ۔ ہیڈ راجگان ہے، ہیڈ راجگان ہے جی، اور بھائی راجگان، راجگان ہیڈ راجگان۔ میں نے دسو بھائی صحابہ گٹلیاں کھا کے بدر وال جان تے تلوارہ بھی پوریاں نہ ہون تے جسم تے کپڑے بھی پورے نہ ہون، بلکہ حضرت مصعب بن عمیر نے تحمت بندے ہوئے میرے آقا مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنا جھنڈا بھی انہوں نے عطا کر دیں تے ہیڈ راج کہاں لے ہو تسی دسو ایتھے بیٹھے ہو تو آڑے کو نعرہ نہیں لگ رہا؟ نعرہ لاؤ ہاتھ چاہ کے پھر تقریر کریں گے۔ اس تو باہر ساڑھا مقصد حضور دا نعرہ لوانا، اور نعرہ ایتھے بھی لوانا، اور نعرہ سری نگر وچ بھی لوانا، اور نعرہ کشمیر وچ بھی لوانا، اور نعرہ مسجد اقصی دے وچ بھی لوانا کہ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت،
बाबा जी कहते सन न शबम न शब परस्तम कि हदीस से ख्वाब गोयम चूं गुलाम में आफ्ताबम हमाज आफ्ताब गोयम नासी कालियां ते नासी कालियां गल्लां करनियां असी चमक गए महबूब ते गुलाम ते गल्लां भी चमक दी होई करनियां बस इतनी बात है तुहानू हुजूर दी मोहब्बत दी गल्लां सुनानियां चलो जिन्हें पुछ के मोहब्बत की थी होता जनाब 1.5 मील भी ना जा सके जिन्हें पुछ के मोहब्बत की थी जनाब वो तो 1.5 मील भी ना जा सके उलमा बैठे मकाम शौक मदीना पाक तो 1.5 मील है और जनाब मकाम मदीना पाक तो 3 मील है जरा पुछ के मोहब्बत की थी जनाब ये क्यों और कैसे और चनाचे किवें करिए जनाब क्यों करिए वो तो 1.5 मील भी ना जा सके जिन्हें अन्य बार मोहब्बत की थी और मेरे आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा दसो मेरे गुलामों बदर जाना चाहिए कि नहीं बदर जाना चाहिए कि नहीं बदर जाना चाहिए कि नहीं हजरत साद बिन मुआज खड़े हो गए क्या यार सुना साढ़े को पूछते बदर जाना चाहिए कि नहीं सिल हिबाल मन शेता वक्ता हिबाल मन शेता सालिम मन शेता आदे मन शेता खुद में नंबाल नामा शेता वाते नामा शेता यार सुना बदर तय खड़िया कैसरो किसने ना जंग छेड़ के रख देंगे बदर तय खड़िया पहरे क़यामत तक घोड़े जनाब घोड़े दे जिगर पिघला के रख देंगे हुक्म दो घोड़े समंदर पा के रख देंगे और मेरे आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने गुलामों ने नहीं क्या हो साद बिन मुआज साढ़े को तो घोड़े हैं नहीं तू केड़े घोड़े जनाब दरिया विच और समुद्र में पाने ते इकबाल कहंदा हर केश के मुस्तफा सामान उस बारो बरकर दरगोश है तामान उस इकबाल कहंदा मोहब्बत रसूल जिस ते दिल विच होवे ना कायनात दी हर नेमत उसदी जेब विच मौजूद होंदी बस इतनी बात है तुहानू दसण आया कि हुजूर दी मोहब्बत कायनात विच सब नाल कीमती शै है और हुजूर दी मोहब्बत ही सी साहबा ने जाके कैसर और किसरा दे बूहे जा खड़काए आज तक जनाब एटम बम होंदे लत्तां कमी जा रही हैं अरे जनाब असी जंग छेड़ के रखते ये मैं कह नहीं तो सारी जिंदगी क्या जी उलमा जनाब जदों हलाकू खान बगदाद में ताराज करन आ रहे सी ते उलमा मसवाक दी अंगीठा नाप रहे सन आज आओ आज वीडियो दा दौर है आओ सारे दी तस्वीरें बना के ले जाओ आज उलमा मसवाक दी अंगीठा ना तद नाप रहे सन ना आज नाप रहे बल्कि कह रहे अल जिहाद लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक या रसूल अल्लाह बस इतनी की बात है कि हुजूर दे गुलाम ना पहले नसे ना आज मैदान विचों नसे और आज भी मैदान इस खड़े होके कह रहे हैं कि सितम करे दरा हुनर आजमाए तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए कुरान की कहना वाला कद नसरकुमुल्लाहु बिबद्र व अंतुम अज़िल्ला कुरान कहना मेरे हबीब असी तुहाडे सहाबा दी तुहाडी मदद की थी हाँ और जनाब साढ़े लोग कियन हाथ पे हाथ धरे मुंतजर फरदा है बाबा जी कहते सन ओए आज खड़े हो ए घोड़े खोलो ए हुजूर दे नाम ते घोड़े खोलो जे खोलोगे तो इस्लाम दी मदद भी तुहाडे नाल आ जाएगी फरिश्ते भी आ जाएंगे और कुरान में अल्लाह ताला की कहंदा बिअल्फ मिनल मलाइकति मुसव्विमीन मेरे हबीब असी तुहाडी फरिश्ते नाल मदद की थी 1000 2000 3000 4000 फिर की क्या अन्नी माकुम मैं भी तुहाडे नाल लेकिन शर्त है कि इकबाल कहना फिजाए बदर पैदा कर तेरी नुसरत को फरिश्ते आज भी गर्दों से उतर सकते हैं कतार अंदर कतार इकबाल कहना चलिया फरिश्ते कदी नहीं आए घर बैठे भी कदे फरिश्ते आए हाँ फरिश्ते आंदे जदों हुजूर दे गुलाम मैदान विच निकलन फरिश्ते आंदे कि नहीं भई आंदे ए तां कहंदे सन बंदा 150 होवे ऐ कहंदे सन बंदा 150 होवे लेकिन दसो फैजाबाद विच फिर हजारां नु अगे लाया किसने 150 नहीं लाया ना ओ असा थोड़ी लाया ना फरिश्ते भेज देंदा हाँ और ये याद रखना कि जनाब इस्लाम का एक अपना उसूल है इस्लाम का एक अपना सहाबा ने क्या या रसूल अल्लाह हुक्म दो घोड़े समुद्र में पा देंगे इकबाल कहना हदीस विच भी तारीख विच भी मुसलमानों को घोड़े दो अन्याय के फिर उन्हें केड़े घोड़े समुद्र में पाने सन और कहना मोहब्बत रसूल दिल विच होवे ना तो फिर गल जड़ी भी की जावे वो कबूल हो जाती हजरत साद बिन नबी वकास की क़यादत में मुसलमानों ने घोड़े सहाबा ने घोड़े दरिया तजरा में सुटे और सामने किसरा दी फौजा खड़ियां सन उन्होंने जो देखे ना मुसलमान जनाब दरिया तजरा में घोड़े होते तैरते हो आ रहे हैं तो उन्हें कहा दीवा अमन उन्हें क्या नहीं ये कोई बंदे नहीं है तो कोई झल्ले आ रहे हैं बाबा जी कहते सर वो झल्लिया तेरे और मेरे ईमान का मुल पैंदा ही उदो है जो लोग कहते हैं झल्ले आ रहे हैं मोहम्मद अरबी दे दीन दे झल्ले आ रहे हैं लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक
हुजूर नाल वफा और अन्ने वाह प्यार। और आज देखो 57 इस्लामी ममालिक उन्हां दे सरबराह उन्हां दे वडेरे सारे जनाब वजीर आजम भी मौजूद है उन्हां विच, उन्हां दे सिपा सालार भी मौजूद हैं उन्हां विच, और जनाब उन्हां दे वजीर आला भी, सदर भी, जितना भी जो दुनिया च निज़ाम है वो सारे मौजूद हैं। लेकिन इकबाल आदा क्या नहीं और कोई गज़नवी कारगाए हयात में बैठे हैं मुंतज़िर कब से अहले हरम के सौमनाथ। इकबाल कहता कोई भी नहीं महमूद गज़नवी, कोई नहीं, कोई भी नहीं शहाबुद्दीन गौरी, कोई नहीं, कोई भी नहीं जनाब अहमद शाह अब्दाली, कोई नहीं, कोई भी नहीं जनाब नूरुद्दीन संगी, कोई नहीं, कोई भी नहीं सलाहुद्दीन अयूबी, कोई नहीं, नहीं कोई नहीं। आज सारे नचन टपन और जनाब अपनी जात के बारे बड़े एहसास और हसास बैठे हुए, लेकिन मोहम्मद अरबी दे दीन दा गुलाम कोई नहीं। अगर मोहम्मद अरबी दे दीन दा गुलाम होंदा तो फिर सलाहुद्दीन अयूबी दे जानशीन बन के जनाब बैतुल मुक़द्दस के दरवाजे ते खड़े होंदा और कहंदा होया इतने ते यहूदियों दी जुर्रत है कि फलस्तीन दे बच्चे दे चिथड़े उड़ान, ए उन्हां ते बमबारी करन, ए उन्हां ते जनाब जुल्म करन। असी मोहम्मद अरबी दे दीन दे बारे साए खड़े हां, असी जनाब वंड के रख देंगे जिन्हें कोई गल की थी, लेकिन कोई नहीं, हर कोई अपनी जात के बारे में। अगर और कहने जनाब फलस्तीन किस तरह फतह होएगा, मैं कहा फलस्तीन फतह आज भी हो सकता, लेकिन उसका तरीका कार है कि मुसलमानों के जरनैल बैतुल मुक़द्दस के दरवाजे उत्ते खड़े होन। और हजरत फारूक आजम के जमाने च भी बैतुल मुक़द्दस फतह होया, लेकिन फतह किस तरह होया कि हजरत फारूक आजम के जरनैल हजरत खालिद बिन वलीद और हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह और जनाब बैतुल मुक़द्दस के दरवाजे जब फौजा लेके गए ना तो उन्होंने क्या कौन हो, उन्होंने क्या बाहर निकलो मोहम्मद अरबी दे गुलाम है, और कौन है? बस इतनी बात है। आज भी जनाब फलस्तीन भी फतह हो सकता, लेकिन हुजूर दे दीन दे जिहाद नाल फतह हो सकता, हुजूर दे दीन दी बरकत नाल फतह हो सकता। आज भी जनाब मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी उम्मत दोबारा उत्ते जा सकती, लेकिन इकबाल कहता ज़ां के मिल्लत रा हयात अज़ इश्क़ उस और बरको साज़े कायनात अज़ इश्क़ उस। इकबाल कहता आज भी उम्मत मुस्लिमा दोबारा उत्ते जाना चाहती जो अपने आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे दामन रहमत नाल वाबस्ता हो जाए, और कोई तरीका नहीं। और हजरत फारूक आजम दे जदो इस्लाम दे जरनैल हजरत खालिद बिन वलीद और हजरत अबू उबैदा जदो पहुंचे उन्होंने कहा थले आओ असी हुजूर दे दीन दा पैगाम लेके आया, तो उन्होंने कहा जनाब असी चाबियां तुहानू दे देंगे, शर्त है कि तुहाडा अमीरुल मोमिनीन तुहाडे विच होना चाहिए, तुहाडा हाकिम तुहाडे विच होना चाहिए, किथे वे हो जनाब सामने ले आओ। उन्होंने कहा जी नहीं साडे अमीरुल मोमिनीन तो मदीना पाक विच चल, उन्होंने कहा ले आओ उन्होंने बुलाओ असी चाबियां तुहानू रखी और आखी कहे फादर जो कहा दस तू मेरे दीन नू कैसा पाया, दस जड़ा मैं तेनू हक पहुंचाया और कैसा तू पाया। हजरत साद बिन और साहबी कहते मैं ढूंढते जख्मियां हजरत साद बिन रबी को पहुंचा। हजरत साद बिन रबी इंज साह लै रहे सन जिवें भट्टी चो धुआं निकलदा, आखिरी वेला सी आप दा साह लै रहे सन, आखिरी सांस चल रही है सन। तो साहबी ने जाके सलाम दिता और हुजूर दा सलाम पेश किया। उन्होंने कहा मेरा भी मेरा आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दी बारगाह सलाम पेश करी। उन्होंने पूछा यार हुजूर पूछते हैं कि साद बिन रबी दस कि मैं तेनू जेड़ा हक पहुंचाया वो कैसा रहा, तो उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह तुसी हक पहुंचाने दा हक अदा कर दिता। हजरत साद बिन रबी ने क्या हुजूर दी बारगाह च अर्ज करी ते नाले मेरा ये पैगाम हुजूर दे सारे उम्मतियां नू हुजूर दे सारे गुलामां नू सुना दे कि जनाब मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे वास्ते हुजूर दी हिफाजत करना। अगर कोई एक अख भी झपकती हुई कोई हुजूर तक पहुंच गया क़यामत वाले दिन अल्लाह उसको माफ नहीं करेगा कि तू तो जिंदा से मेरे हबीब तक कोई पहुंचा किवें। और सुनो फिर ऐ साहबी कहने मेरी और उन्होंने हजरत साद बिन रबी दी गल हो रही इतनी देर इच मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हजरत साद बिन रबी दे जख्मी जिस्म में खुद जनाब तशरीफ ले आए चलते चलते। और किवें पता लग गया वो जाने खबर है और हर खबर है उनसे, वो जाने खबर है और हर खबर है उनसे वाबस्ता है जी। और कूचा कूचा में महकती है यहाँ बूए कमीज, यूसुफिस्तान है हर गोशा के नाम है अरब। हजरत मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ ले आए। जो हजरत साद बिन रबी ने अखा खोल के वेखे ना हुजूर सामने खड़े ते अपना जख्मी जिस्म घसीट के हुजूर दे चेहरे हुजूर दे जनाब नालैन पाक ते अपना जनाब एन रुखसार रख देते और आख्या मनम बहमी तमन्ना के बवक्ते जा सफरतम बरोखे तू दीदा बाशम तू दरूने दीदा बाशी। या रसूल अल्लाह दुनिया च कोई तमन्ना सी कि मैं दुनिया तो जा रहे हो तुसी मैनू वेख रहा हो ते मैं तुहानू वेख रहा हूं। या रसूल अल्लाह और साडा इमाम गल मुका गया कहता
خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ ہاں حضور نو چھڑ کے یار کیڑیاں نمازاں، حضور نو چھڑ کے کیڑے روزے، حضور نو چھڑ کے کیڑیاں زکاتاں۔ ادھر سنو، اے جڑے مقام شوق تو عبداللہ بن ابی تے اس دے ساتھی واپس آ گئے سن نا، تے بابا جی نے حدیث کی تطبیق کڈی، فرمایا جدو حضور تے عین اس وقت جدو حضور تے تلوار تے تیر تے نیزے نال کافر حملہ کیتا نا، اور 70 صحابہ شہید ہو گئے، وجہی دون وجہ کا، نفسی دون نفس کا، یا رسول اللہ تہاڈی جان تے ساڈی جان قربان، تہاڈے چہرے تے ساڈا چہرہ قربان۔ اے نعرہ لاندے 70 صحابہ شہید ہو گئے، اور این اس وقت منافق مسجد نبی وچ، اے علماء بیٹھے مسجد نبی وچ ایک نماز دا کتنا ثواب ہے جی؟ 50,000 دا ایک مسجد نبی ایک نماز دا 50,000 دا ثواب ہے۔ این اس وقت منافق حضور نو چھڑ کے مسجد نبی نمازاں پڑھ رہے سن، لیکن میرے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے غلام، اور تانوں پتا کہ عبداللہ بن ابی نے حضور کو کرتا بھی مانگ لیا، حضور نے کرتے بھی عطا کر دیتے، پھر انہوں نے کہا یا رسول اللہ تسی میرا نماز جنازہ بھی پڑھاؤ، حضور نے نماز جنازہ بھی پڑھایا، لیکن قرآن کہنا میرے حبیب سب آئین مرہ، تسی 70 باری بھی اندھی بخشش طلب کرو نا، اسی یہ معاف نہیں کرنا، یہ تانوں چھڑ کے نمازہ پڑھتا رہا، ہاں تو آڈا دار چھڑ کے نمازہ پڑھتا رہا، اور جڑے حضور دے ہوتے فدا ہوندے رہے، حضرت شماس بن عثمان، میرے آقا نے فرمایا شماس بن عثمان جدو میرے ہوتے حملہ ہویا نا تو میرے گرد این گھومن لگ پہ این کر کے گھومن لگ پہ، سارے تلوار تیر نیزے سارے اپنے جسم ہوتے لے، اور اس حالت شہید ہو گیا۔ جدو صحابہ نے جناب تدفین شروع کی تھی، اور میرے آقا مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے احد والے دن اپنے ہاتھ نہ سارے صحابہ دی تدفین کی تھی، جدو حضرت شماس بن عثمان دی باری آئی، میں تو انہوں دسن لگا حضور نو چھڑ کے جڑا نمازہ پڑھن جائے، حضور نو چھڑ کے جڑا زکاتہ دین جائے، حضور نو چھڑ کے جڑا عمرے اور حج کرن جائے، انہاں بندہ کیے۔ میرے آقا مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جدو حضرت شماس بن عثمان دا این کر کے جناب جدو سامنے جنازہ لے آیا گیا نا، تو حضور نے فرمایا میں شماس بن عثمان دا جنازہ نہیں پڑھانا۔ صحابہ نے عرض کی تھی یا رسول اللہ کیوں؟ یہ تو تہاڈے جناب اللہ اور اس کے رسول تے ایمان لے آندے ہویا، تہاڈی رسالت کی تصدیق کردے ہویا، دنیا تو کیا؟ فرمایا میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ ایک گل نہیں، انہوں نے عرض کی تھی یا رسول اللہ پھر گل کی ہے؟ فرمایا شماس بن عثمان نے میرے گرد اس طرح گھومیا، میری عزت ہوتے پیرا دیتا میدان احد وچ، اور جدو اس طرح پیرا دیندے دیندے شہید ہو گئے نا، اس طرح تیزی نال چاروں طرف گھوم کے، فرمایا اللہ تعالیٰ جدو یہ جناب شہید ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے جنت اس کو وہ مقام دے دیتا کہ نماز جنازہ پڑھائی جاندی بلندی ہے درجات واسطے۔ شماس بن عثمان اپنے نبی دی عزت ہوتے پیرا دینے ہویا، دنیا تو کیا؟ شماس بن عثمان نو اللہ نے جنت جو مقام دے دیتا کہ اس تو کہ مقام ہی کوئی نہیں، نماز جنازہ نہیں پڑھائی جائے گی، یہ جنت دے آخری مقام تے فائز ہو گیا، اس نو اینجی دفن کر دیتا جائے۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ بس اتنی بات ہے، اور چلے ہو اسلام گھر بہ کے نہیں آندا۔ اقبال کہنا ہے شیخ بہت اچھی مکتب کی فضا لیکن بنتی ہے بیاباں میں فاروقی و سلمانی۔ اقبال کہنا ہے حضور دا دین، اور اے کلمہ لوگ سمجھے ساڑی جان چھوٹ جائے گی کلمہ پڑھن تو بعد، نہیں نہیں، امیر المجاہدین نے دعویٰ کیتا کہ میں کتا پاک رسول اللہ دا، لیکن اسلام نے پھر بندہ کھڑکایا، کدی فیض آباد، کدی وزیر آباد، کدی جناب فلان جگہ، کدی فلان جگہ، کدی ہتکڑیاں دے جناب چھامنچ، کدی گوڑیاں دی چھامنچ، کدی ہتکڑیاں لوا کے جیلنچ، کدی تھانےچ، پھر پوچھا ہاں بھی سناؤ بابا جی اور سناؤ، آکیا مر ہی جاؤں جو اس در سے جاؤں دو قدم، کیا بچے بیمار غم قرب مسیحا چھوڑ کر۔ بابا جی نے کہا جھلے آسیے کوئی نشہ تھوڑی پیتا، حضور دی محبت دا جام تھوڑی پیتا، جڑا ہتکڑیاں نہ لے جانا، جڑا جناب جیلہ نہ لے جانا، جڑا گولیاں نہ لے جانا، جڑا شلہ نہ لے جانا، بابا جی کیڑا جام پیتا ہے؟ فرمایا لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے، اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے۔ فرمایا ایسا تھا حضور دی محبت دا، اور نشہ پی لیا جڑا مرن تو بعد بھی نہیں اترنا، جڑا مرن تو بعد بھی نہیں اترنا۔ اور اے 31 اکتوبر آج 13 تاریخ ہے، 13 تاریخ ہے، اور جناب 31 اکتوبر حضرت غازی علم الدین، جان دیو غازی علم الدین کون ہے؟ غازی علم الدین ہو، غازی علم الدین ہے کہ جڑا ویخ کے بھی قرآن نہیں پڑھیا، لیکن پیر سیال لجپال ہیں جی جدو گئے نا غازی علم الدین نہ ملن واسطے جناب میاں والی جیل، تے پیر صاحب نو غازی علم الدین نے کہا جناب پیر سائیں میں نو سناؤ سورہ یوسف، تے پیر صاحب نے جان بوجھ کے جناب متشابہ لایا، اور عاشق رمضان جان دے ہوں نا،
عاشق رمضان جان دیں پیر صاحب نے پتہ لگا کسی بھی غازی کس مقام تے فائز ہو گیا. پیر صاحب نے جان پڑھ کے متشابہ لایا تے غازی المدینہ کو قرآن دی آیت دسن لگ پیا. تے پیر صاحب نے فرمایا غازی تو تا ویکھ کے بھی قرآن نہ پڑھیا ایک میں دس رہا. غازی نے عرض کی تھی جب عشق سکھاتا ہے آداب خدا گاہی کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی. اے غازی المدین ہے اور غازی المدین ہے جڑا ویکھ کے بھی جناب الف بے جاندا ہی نہیں لیکن جدو حضور دی محبت وچ آ گیا تے پھر فارسی شعر کہنے لگ پیا من عاشق سرمستم ازدار میں اندیشم پروانہ جاں بازم از نار میں اندیشم اور چوں عاشق گلزارم از خار میں اندیشم چوں عاشق دیدارم از نار میں اندیشم اور بندار بلا اشرا چوں تخت شہیدانم اللہ چو ہم عاشق از دار میں اندیشم. غازی المدین میں تو دسن لگا کہ حضور نال محبت کائنات دی شے کیے. ایک قصور دے حافظ صاحب سن انہاں غازی صاحب دی جناب قبر تے جا کے مراقبہ کیتا. انہاں کہا غازی 10 منکر نکیر آئے سن تے غازی صاحب کیا کوئی نہیں آئے منکر نکیر کوئی نہیں آئے. تے بابا جی آدھے سن منکر نکیر نے آگے غازی صاحب کو کی پوچھنا سی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل 10 دنیا تے انہاں دے بارے کی کہندا رہنا سا. تے غازی نے کہنا سی کروں تیرے نام پہ جاں فدا نہ بس ایک جاں تے جہاں فدا اور تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. غازی صاحب نے عرض کی تھی کہ میں انہاں دے نا تے جناب گردن تے کٹا کے آیا ہور دسو میں کی کراں. میں تو انہوں دسن لگا حضور دی محبت کائنات ایک بندے نو ہمیشہ دنیا تو اعلیٰ و عرفہ کر دیں دی اور جناب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت اور دہاد حق عشق احمد بندگان چیدہ خدرہ. آپ شرازی کہنا اللہ تعالیٰ ہر کسی نو محبت رسول عطا نہیں کرتا چوڑ چوڑ کے بندے نو محبت رسول دینا. اٹھوئے میرے نبی نال پیار کر اٹھوئے میرے نبی نال کر اور اگے قرآن کہنا ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ. اللہ تعالیٰ نے کسی سینے میں 2 دل نہیں بنائے. اور بھائی سکیورٹی والے بیٹھ جاؤ آرام نال سارے بیٹھ جاؤ بھائی کام کیا ہے بیٹھ جاؤ سارے بیٹھ جاؤ بیٹھو بھائی بیٹھ جاؤ یار بیٹھ جاؤ سارے. تقریر ختم کرتے ہیں ختم کرتے ہیں پھر سنو بے کے آرام نال تانوں جلدی میرے نال زیادہ میں بڑی دور جانا اجے تو اور مزید دور جانا چلے ہو حضور تے دین واسطے. اقبال کہنا محفل کون و مقام میں سحر و شام پھرے لیکن میں توحید صفت جام پھرے قوم دشت میں لے کے تیرا نام پھرے اور تجھ کو معلوم ہے کبھی ناکام پھرے دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے بارے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. یار اسی تو حضور دے دین واسطے اجے بڑا دور جانا اجے اسی حضور دے دین دے پرچم نو جناب کشمیر وچ بھی لے کے جانا اجے اسی حضور دے دین دے پرچم نو جناب فلسطین وچ بھی لے کے جانا اسی حضور دے دین دے پرچم نو پوری دنیا تے لہرانا اور دسنا کہ حضور دا دین غالب ہونا آیا اور انشاءاللہ ان الدین عند اللہ الاسلام. انسان انشاءاللہ غالب ہو کہ اللہ دے ہاں دین ہی ہے اسلام. لیکن بس اقبال کہنا کہ قبضے میں یہ تلوار بھی آ جائے تو مومن یا خالد جاں باز یا حیدر کرار. اقبال کہنا مومن دے ہاتھ میں تلوار آن دی دے رہے بس کسے حضور دے غلام دے ہاتھ میں تلوار آنتے ہو پھر منظر کی بردہ پھر تین میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے سنو ذرا پوری دنیا دے طاقتہ رکھنا لے ہو اور اسرائیلی بدماشوں ہے سنو توڑے کو آج طاقتہ آ گئی ہیں تے 4 بمب آ گئے تے تسی جناب بچے ہوتے خواتین ہوتے اسپتال ہوتے دودھ پیندے بچے ہوتے پانی دے ٹینکر دے گرد جمع بچے ہوتے جناب بم مار کے تسی سمجھ دو سی بدماش ہے. دیکھو حضور نے طاقتہ رکھنا لے انہوں جناب نصیحت کی تھی میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے این تلوار بلند کی تھی این کر کے بیدانے ہو دے فرمایا کون ہے جڑا اس کا حق ادا کرے گا. بہت سارے صحابہ کیا ہے حضور نے نہیں دیتی. حضرت ابو دجانہ آ گئے حضرت ابو دجانہ آ گئے کیا یا رسول اللہ اس کا حق کی ہے. میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا پہلا حق ہے کہ جس دے ہاتھ چھو ہوئے وہ میدان چنانا سے. ہاں تلوار جس دے ہاتھ میں چھوے وہ میدان چنانا سے. انہوں نے عرض کی تھی یا رسول اللہ اس کا دوسرا حق کی ہے فرمایا اللہ اور اس کے رسول دے دشمنوں دے خلاف اتنی چلے کہ ٹیڑھی ہو جائے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس کا اور حق کی ہے فرمایا کسے عورت اور بچے ہوتے نہ چلے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ اس کا اور حق کی ہے فرمایا کسے مظلوم ہوتے نہ چلے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ جناب اے تلوار میں عطا کر دو. میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار عطا کر دی تھی. اگے جڑا سننا جڑا غور والا گل ہے حضرت جناب ابو دجانہ نے جب تلوار مل گئی نا تے اس طرح صحابہ دا لشکر میدان احد والے دن اس طرح کر کے جناب سارا
حضرت جناب ابو دجانہ نے تلوار پکڑی اور پہلوانا طرح بازو کھولے اور این پورے لشکر دے سامنے چلن لگ پہ این کر کے اور پڑھ کی رہن اللذی آہدنی خلیلی ونحن بالصفق لدن نخیلی اللہ حکومت دہر فی القجولی ادربو بسیف اللہ والرسولی فرمایا کھجورہ دے جھونڈ بچ آج اپنے آقا مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عبادہ کیتا آج تو بات پچھلیاں سمجھ نہیں رہنا پہلیاں سمجھ رہ کے اللہ اور اس دے رسول دے دشمنوں بڑھتے رہنا اور اس طرح پہلوانہ نہیں چال چل رہا ہے جدو میرے آقا مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دیکھا نا کہ ابو دجانہ بڑا اکڑ کے چل رہا تو میرے آقا نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے چال بڑی ناپسند ہے جڑی ابو دجانہ چل رہا اللہ تعالیٰ نے چال بڑی ناپسند ہے لیکن اس دے دشمنوں دے سامنے پسند ہے بس اتنی بات ہے کہ اسی بھی کہنے کہ لبیک والے بڑے ڈاڈے میں کہا لبیک والے اپنے اندر کے انشر جھکایا ہویا اور اقبال کہنا ہو ہلکا یاراں تو برے شم کی طرح نرم ہو ہلکا یاراں تو برے شم کی طرح نرم رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن اقبال کہنا جدو اپنے بیٹھے ہوئے تو پتہ ہی نہ لگے کہ جناب انج کون ہے اور رومی جناب آیا سی نا جاسوس رومی جدو حضرت جناب خالد بن ولید جدو جنگ اجنادین سے جا پہنچے اور جنگ اجنادین سے جدو جا کے پہنچے اور حضرت خالد بن ولید 60,000 دے مقابلے 60 بندے لے کے گئے پورا لشکر ایک طرف کھڑا کر دیتا مسلمانوں دا اور 60,000 دا سامنے لشکر پر اے مسلمانوں دے جرنیل ہوندے اے مسلمانوں دے سپاہ سالار ہوندے اور اے اقبال کہندا سننا تہذیب حاضر کے گرفتار غلامی سے بدتر ہے بے یقینی اقبال کہندا میں کوئی ایسا کتا نہیں دیکھا کہ تگڑے کتے دے کے لسا کتا لمے پیا ہوئے وہ اپنا زور تھوڑا بہتا ضرور لاندا لیکن کہندا غلامی جناب جڑی غلامی نہ کتے نالوں بھڑی لیکن کہندا سن غلامی سے بدتر ہے بے یقینی کہندا جڑوں یقینی ختم ہو جائے کہ اسلام آئے گا جس نو یقینی ختم ہو جائے کہ محمد عربی دا دین غالب ہو کے رہے گا جس نو یقینی ختم ہو جائے کہ اسی میدان وچ نکلان گے فرشتے قطار اندر قطار تھلے اتران گے کہندا وہ تو پھر غلامی نال ہوئی گندی زندگی جی رہا اور اسی بے یقینی دا شکار ہاں یقین ہی کوئی نہیں اگر یقین ہوئے تو پھر اقبال کہندا یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم جہاد زندگانی میں یہی ہے مردوں کی شمشیریں اے دیکھو جنہوں کو یقین سی حضرت خالد بن ولید جنگ اجنادین سے جدو پہنچے نا کہ حضرت خالد بن ولید 60,000 دے مقابلے 60 بندے لے گئے اور اگر 60,000 دے لشکر مسلمانوں دا پورا لشکر ادھر کھڑا کر دیتا 60 بندے لے گئے اور آپ سارا دن انہوں نے جنگ کرتے رہے انہوں نے بندے بڑے شام نو جناب جدو دیر ہویا کہ 60 بندے صحیح سلامت واپس لے آئے کہ کسی نے حضرت فاروق اعظم نو خط لکھ دیتا کہ خالد نے ایک ہی کیتا اگر یہ بھی شہید ہو جاندے 60 بندے بھی شہید ہو جاندے ایک ہی کیتا خالد نے 60 سارے نو سائڈ تے کھڑا کر کے 60,000 نہ لڑدا رہیا تے حضرت خالد بن ولید نو حضرت فاروق اعظم نے پوچھا خالد تو کی کیتا تے حضرت خالد بن ولید نے عرض کی اے امیر المومنین قرآن کہتا کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ کیا بھئی تسی ایک کہو کہ 1000 دے مقابلے چ آؤ گے تے میں ویکھنا سی قرآن ساڈے بارے کہندا یا کسی اور دے بارے کہندا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 میں تو ایک گل دس دیا ساڑیاں گھنٹے دے نہیں پوری عمرہ دیا تقریرہ ایک پاس ہون کفر نہ ساڑیاں تقریرہ کو ڈردا نہ کسے گال کو ڈردا امیر المجاہدین جڑا نعرہ دے کے گئے نا کفر دیا لتا اس نعرے تو کم دیا اور کہندا ہو یار اسی دا چاندے سے انہاں دے نوجوان جناب بے رغبتی دا شکار ہو جان اے بھٹک جان اے جناب پٹری تو لے جان ایک ہی گل انہاں دے دودھ پتے پیتے بچے بھی کہہ رہے ہیں لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 کیونکہ بیت المقدس دی جناب 5 نومبر نو پھر آ رہے ہو اسلام آباد بڑی ڈھیلی جائیے اسلام جناب انشاءاللہ ذرا ہاتھ کھڑا کر کے دسو کھڑا کھڑا اسلام آباد آ رہا یار میری بات سنو اسی فلسطین تے نہیں جا سکے اسی صلاح الدین ایوبی دے لشکر دا حصہ تے نہیں بن سکے اسی انہاں صحابہ دے لشکر دا حصہ تے نہیں بن سکے جنہاں جا کے بیت المقدس فتح کیتا لیکن اسی پوری دنیا دے این جناب اسلام آباد دی شارع دستوروں تے کھڑے ہو کے پوری دنیا اکھاں پا کے تے دس سکتے ہیں کہ فلسطین دے بیت المقدس دے مسلماناں دا صرف جرم اے نہیں کہ وہ القدس لاندین اے بیت المقدس ساڈا بھی ہے اور ساڈا بھی جرم ہے یہ اگر تہاڈے کو بہتے بم تے لیاؤ سانو بھی مارو اسی بھی حضور دے دین واسطے شہید ہونے واسطے تیار اور میں تو دسن لگا سا
नारा ये नारा सी क्यों लाने बार बार पकवाने हर वेले लोगों को तकलीफ हो जाती कि नारा क्यों लाने मैं तो दसदा नारा क्यों ए हेडलाइन में ए जाके किताब मेरा काम में दसना सलाहुद्दीन अयूबी किताब है उसका मुअर्रिख अंग्रेज है हेडलाइन और बड़ा मुतासिर मुअर्रिख है लेकिन वो एक गल बनने तो तैयार हो गया उन्हें कहा क्या होया उन्हें कहा यार सलाहुद्दीन अयूबी ना कदी लश्कर साढ़े तो वध होया तादाद ना कदी रसद ना कदी असले ना कदी तादाद ना कदी जनाब रिजर्व हमेशा सी बात रहे उन्हें कहा फिर तुहाडू शिकस्त क्यों हुई सलाहुद्दीन अयूबी को यकीन दे मकाम में अक्का शौबक करके सलाहुद्दीन अयूबी ने तुहानू हर मकाम में शिकस्त देके बैतुल मुकद्दस से जाके हुजूर दे दीन दा परचम ला देता ये किवें हो गया ते वो पता की क्या उन्हें सलाहुद्दीन अयूबी ने जनाब वो हेडलाइन की कहंदा उन्हें क्या तारीख च लिखा होया कि मुसलमानों दी लश्कर जनाब सफा थोड़ी होंदियां सन असी शहीद करना शुरू करते सा ते हजारों मुसलमान शहीद कर देंदे सा और असी लाखां दी तादाद विच होंदे सा उन्हें कहा फिर तुहानू शिकस्त क्यों होंदी उन्हें कहा मुसलमानों दी सफा में चो जदों नारा तकबीर लगदा सी ना ते उन्हां दे शहीद होए फौजी भी उठ के दोबारा लड़ना शुरू कर देंदे नारेज पावर है जदों जदे साढ़े जवान वजीराबाद पहुंचे ना ते मेरे को आ गया सरकारी अफसर उन्हें कहा जनाब हुण तो मुआहदा हो गया लेकिन एक गल याद रख देना तुहाडे बंदे नूं असीं जनाब दरिया चनाब दा पुल दरिया चनाब जड़ा ना ये असीं क्रॉस नहीं सी करन देना मैं कहा क्यों क्यों होया कहने लगा जनाब असीं पिछे बड़ा पानी रोक के रखा होया सी जे जनाब ये दरिया वालों आंदे तो असीं पानी छोड़ देना सी मैं कहा तेरा पानी कितना बुलंद होंदा उन्हें कहा जनाब 20 फुट मैं कहा होर उत्ते जा कहंदा 30 फुट मैं कहा होर उत्ते जा कहंदा 40 फुट कहंदा पुलां नाल पानी ला देना सी मैं कहा झलिया तेरा पानी पुलां तक सी मोहम्मद अरबी दे गुलाम दा इश्क सुरैया सितारे नाल भी उत्ते जदों ए वजीराबाद दा हो गया ना वजीराबाद दा हो गया ते जनाब इन्हां ने अमरीकी जनाब जेड़े हैं ना सारे उन्होंने बुलाया उन्हें क्या असीं तुहानू अरबां डॉलर देने अरबां रुपए देने तुहाडे कोल चंद लबैक वाले काबू नहीं आंदे उन्हें क्या गल है कि हुण चंद रह नहीं हुण तां पूरे पाकिस्तान विच लबैक दा स्प्रे हो गया और उन्हें कहा दूसरी गल उन्हें कहा फिर लियाओ नवाज शरीफ नूं कोशिश करिए उहदे जवाब भरन दी उन्हें कहा नहीं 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 मोहम्मद अरबी दे गुलामां दे सामने किसी नहीं टिक सकना नवाज शरीफ ने उसदा अब्बा भी लियाओ तो कोई गल नहीं बननी उन्हें कहा फिर उन्हें कहा तुहाडे को काबू नहीं आंदे उन्हें कहा काबू करदे आ असीं इन्हां नूं गिरफ्तार भी करदे आ तेरी किस्मत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शम्ए बज़्म-ए हिदायत पे या इलाही सद